من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں محمد عبدالخوی عباسی آل انڈیا مجلس انقلاب ملت پارٹی کا ٹریجرر آج آپ لوگوں کے بیچ میں مخاطب کر رہا ہوں جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں حال ہی میں موئن آباد پر ریپ ہوا ہے موئن آباد کا ریپ کیس آج کل ہندوستان جو ہے سو ریپ میں مرڈر میں بہت آگے لیڈ کر رہا ہے ہندوستان بھرشٹاچار اتیاچار اور بلاتار کا کیپٹل بن چکا ہے اور ہندوستان میں تلنگانہ خاص طور سے بلاتکار اور مرڈروں کا کیپٹل بن چکا ہے آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی کہیں نہ کہیں قتل غارت گری ہو رہی ہے میں سینٹرل گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ ایمرجنسی لاگو کرنے کی ضرورت ہے یہاں پہ تلنگانہ میں یہاں پر جو ہے سو دیر از نو پروٹیکشن آف لائف یہاں پر عورتوں کی سیفٹی نہیں ہے یہاں پر روڈی شیڈرز روڈوں پہ پھر رہے ہیں دن دہاڑے قتل غارت گری ہو رہی ہے میں کے سی آر سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں اگر یہ حالات کویتا کے ساتھ ہوتا تو تم کیا کرتے تھے اور یہ جو سود خار بینکوں کا سود کھاتا مسجدوں کا سوداگر اب ایسی میں تجھ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر تیری بیٹی کے ساتھ ہوتا تو کیا کرتا تھا اور کتے کا گونا لیپنے کا تھوپنے کا محمود علی اگر تیری بیٹی نواسا یا پوترا پوتری کے ساتھ ہوتے تو کیا کرتے تھے یہ غریب بچی ہے غریب بچی کے ساتھ بلاتکار ہوا اس کے ساتھ اس کا مرڈر ہوا وہ سوسائڈ نہیں کری اور آپ جو سو اس کو 354 میں بک کرتے آپ اس کو 306 میں بک کرتے ارے بھائی وہ تو 302 کا کیس ہے وہ 376 کا کیس ہے وہ پاکسو میں بک کرنا چاہیے نربھیا ایکٹ میں بک کرنا چاہیے ایسے آدمی کو جو ہے سو پھانسی دے دینا چاہیے کھلے عام میں ایک غریب لاچار لڑکی کا جو ہے سو ریپ ہوتا ہے اور اس کا جو ہے سو قتل کیا گیا اس کو جو ہے انویسٹیگیشن کرنے کی ضرورت ہے ابیٹمنٹ آف سوسائڈ ہو ہی نہیں سکتا یہ میں لکھ کے دے سکتا ہوں میں آپ دیکھ رہے ہیں اس میں ملزم جو ہے سو ٹی آر ایس اور ایم آئی ایم کے لیڈر ہیں ٹی آر ایس کا لیڈر اس کا یہ ایسا ریپ ہوا ہے آپ دیکھیں ازا خان ازاں اسکول کا کیس دیکھیے آپ ملک پیٹ کے ریپ کیسز دیکھیے آپ ہم آج تک آصفہ کو جو ہے سو انصاف نہیں ملا تو یہ لڑکی کو کہاں سے انصاف ملے گا میں چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے وہ ریڈی ویٹنری ڈاکٹر بچی کے ساتھ انصاف ملا یہ اس کو بھی انصاف ملا جائے اس طرح سے اگر رہیں گا تو ہندوستان کی آب و ہوا فضا خراب ہو جائیں گی اور میں جو ہے سو حکومت سے سینٹرل گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ یہاں پر ایمرجنسی لاگو کیا جائے یہاں پر دیر از نو پروٹیکشن آف لائف یہاں پر بالکل لائف کا پروٹیکشن نہیں ہے یہاں پر گلی گلی ریپ ہو رہا ہے مرڈر آرسن اور دلت بچیوں کا ریپ ہوتا ہے مسلمان بچیوں کا ریپ ہوتا ہے ہاں یہ کیا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہماری حکومت خود گارنٹی دیتی ہے کہ لائف آف پروٹیکشن جو ہے سو کانسٹیٹیوشن کے حساب سے حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے آپ جو ہے سو حکومت چلا رہے ہیں اگر آپ کی اپنوں کے ساتھ ہوتا تو کیا کرتے تھے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں میں بی سی آر سے سوال کرنا چاہتا ہوں آپ کی کویتا کے ساتھ ہوتا اب ایسی آپ اپنی بیٹی کے ساتھ ہوتا اور جو ہے سو محمود علی آپ کی نواسا نواسی کے ساتھ ہوتا تو جب کیا کرتے تھے آپ گھر کو جا کے پرسا نہیں دیتے آج ہم سب جا کر بچی کے گھر پر پرسا دے کر آئے ہیں وہاں پہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم وہاں پر ان کو توقع دے کے آئے کہ اس کو سزا ملیں گی مجرم کو سزا ملے تک ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے ہم پروٹیسٹ کریں گے کینڈل مارچ کریں گے ہمارے سے جو بھی ڈیموکریٹیکلی جو ہے سو پروٹیسٹ کرنا ہے ہم بچی کے ہت میں کریں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پبلک سے اپیل کرتے ہیں کہ روڈوں پہ آ جائیے کہ اگر خاموشی بیٹھیں گے کل وہاں ہوا آج یہاں ہوں گا پرسوں وہاں ہوں گا یہ ایم آئی ایم اور ٹی آر ایس کے لوگ بلاتکاروں میں انوالو ہے لینڈ گرابنگ میں انوالو ہے یہ جو ہے سو فائنانسرز ہے یہ جو ہے سو مسجدوں کے شہید کرنے والوں کا سپورٹ کرنے والے تم لوگوں کا بھی جو ہے سو پوچھوں گی تم لوگوں کی بھی ہے اللہ تعالیٰ کے پاس آپ لوگ پارٹی میں رہ کر آپ لوگ بھی گناہگار بن جا رہے ہیں تو میں سب سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے وقت آگے بڑھ کے آئیے اور وہ بچی کے حق میں دعا کریے اور بچی کو انصاف دلائیے خدا حافظ